तमाम सहाबा बरहक हैं, उनमें पैगंबर का रफीक, सहाबा में लहीक, अखलाक में खलीक, जिस पर आका सबसे ज्यादा शफीक, पैगंबर की जुबान पर अतीक, पूरी कायनात में मशहूर अबू बकर सिद्दीक, उसकी शान, उनका मर्तबा सबसे ज्यादा है। जब आका रुखसत हो रहे थे तो इनकी सिद्दीका की गोद थी और सिद्दीक दीवानावार खड़ा था। सिद्दीक पहले ही आका के इशारों से जुदाई का सदमा नाकाबिल बर्दाश्त समझ रहा था। जितना पैगंबर की गुफ्तगू को, हुजूर अनवर के इशारों को, महबूब के किनायों को, पैगंबर की हर बात को यह समझता है, कोई नहीं समझ सकता। इज़ा जा नसरुल्लाह उतरी तो ये गिरिया कर रहा है। अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम, ये आयत उतरी तो आंसू बरस रहे हैं। हुजूर एक महफिल में फरमा रहे हैं, मा बकाई, फरमा इन्नल्लाह खय्यर अब्दु मिन इबादिल्लाह, अल्लाह ने एक अपने महबूब को, एक इंसान को दुनिया में अख्तियार दिया है, चाहे दुनिया में रहे चाहे आखिरत में, फख्तार अल आखिरा, उस अल्लाह के बंदे ने आखिरत को कबूल किया। सिद्दीक की चीखें निकल गई। साहबा कहने लगे, मा बालु हाज़ शेख, जबकि क्या हुआ इस बूढ़े को, हुजूर तो किसी का तज़किरा कर रहे हैं और ये अल्लाह का बंदा आंसू बहा रहा है, बेहोश हो रहा है, रो रहा है। तो किसी ने मुतवज्जे किया, सिद्दीक क्यों रोते हो? फरमा, वो धरती पर कौन मांग कर लाया है जिसको अख्तियार मिले और जिसके अल्लाह पूछे तू मेरी तरफ आना चाहता है या दुनिया में, वो मेरे मुस्तफा के सिवा कोई नहीं हो सकता। आका ने फरमाया, जो सिद्दीक समझा कोई नहीं समझ सका। मैं इसको इसलिए राज़दारे नबूवत भी कहता हूं। आका ने इन्हीं के मुताबिक फरमाया, कुछ बीमार हैं तो वो भी समझें। एक औरत ने पूछा, इंशाअल्लाह मैं अपने दिलबर पर, पैगंबर पर, सरवर पर गलत बात मंसूब नहीं करूंगा, जो बात कहूंगा पैगंबर के जुबान से, मदनी के फरमान से, नबी के दामान से, मोहम्मद के बयान से कहो इंशाअल्लाह, अल्लाह के कुरान से। हमने अहद कर लिया है कि आपको खरा दीन, खरा इस्लाम, खरा सौदा, खरी बात समझाएंगे। अल्लाह आपको भी अकीदे में खरा फरमाए। खुदा मुझे आपको खोट से महफूज फरमाए। तवज्जो कीजिए, आखिरी लम्हात। लोग कहते हैं ये सिद्दीक था ही नहीं, यही था। जब हुजूर करीम दुनिया से रवाना हो गए, सबसे पहले यही आया। बावजूद बैठा हूं, यही आया। पैगंबर यमनी चादर से, सफेद चादर, हसीन चेहरा, जैसे कुछ सो रहा हो, अबदी नींद। इसी तरह आका अपनी सिद्दीका के हुजरे में आराम फरमा रहे थे। यह आया, लड़खड़ाता हुआ, आंसू बहाता हुआ, पैगंबर की तरफ आता हुआ, चादर हटाता हुआ, पैगंबर की पेशानी को बोसे देता हुआ, बोसा दिया और गिर पड़ा। कहने लगा, तबता हय्यन व मय्यता, ऐ मेरे महबूब, तेरी जिंदगी भी पा, तेरी जुदाई भी पा। तेरे जाने से वही खत्म हो गई, तेरे जाने से बरकत खत्म हो गई, तेरे जाने से जिब्रील का आना बंद हुआ। क्योंकि हुजूर जिस दिन रुखसत हुए 12 रबीउल अव्वल को, मैं उस दुनिया पर हैरान हूं जो 12 को, जो यौम वफात है, उस दिन जुलूस निकालते हैं। उनको भी समझाना चाहता हूं, उनका मैं उम्र में शायद कुछ बड़ा हूं। उस दिन वो खूब नाचते हैं, खूब झंडियां लगाते हैं। ये हजूर की पैदाइश 9 रबीउल अव्वल को है। मौलाना जो बुजुर्ग हैं हमारे और आपके भी, सुलेमान मंसूर पुरी से लेकर, सुलेमान नदवी से लेकर, अल्लामा शिबली से लेकर, मौलाना इदरीस कांदलवी से लेकर, इब्ने हिशाम से लेकर, तमाम सीरत के किताबों ने लिखा है कि मेरे नबी की विलादत 9 रबीउल अव्वल को है, मदनी की रहलत 12 रबीउल अव्वल को है। जिस दिन जिब्रील रो रहा है, कहता है, हाज़िही आखिर मोती अलल अर्ज़, कमरी वाले, ये मेरी आखिरी आमद है। मैं आपके लिए आता था कुरान लेकर, जब आप चले गए तो मदीने में तेरा जिब्रील खादिम नहीं आएगा। जिब्रील की चीखें साहबा ने सुनी, जिन्नों की आवाज आई मस्जिद नबी के कोने में, कह रहे थे, मदीने वालों, आप कुरान सुनाने वाले रसूल हमसे रुखसत हो गया। जिन्नों के रोने की आवाज आई, फरिश्तों के रोने की आवाज आई। पैगंबर था ना अल्लाह का। यह वाहिद सिद्दीक था। जिस दिन फारूक भी, यही तो कमाल है, फारूक आदम होश नहीं संभाल सका। फारूक के हालात जगह पे नहीं रहे, नंगी तलवार लेकर दीवाना वाल, आंखें सुर्ख और जलाल में, मन कान यकून इन मोहम्मद अजर का, जो कहेगा नबी रुखसत हुआ, गद्दा उड़ा दूंगा, खबरदार चुप रहो, किसी को करीब नहीं आने देता। और वही खड़ा है। वो लोग गलत कहते हैं, वो कोई किसी मुनाफिक के पिट्ठू होंगे जो कहते हैं फारूक भी भाग गया, अबू बकर भी नहीं था, ये वही थे। पेशानी को चूमने वाला सिद्दीक था और वही खुतबा दिया जिस खुतबे पर फारूक के हाथ इस तरह ढीले पड़ गए, तलवार गिर गई,
فاروق خود بے ہوش ہو کر گرا. جب ابو بکر صدیق نے آیت پڑھی من کان یعبد محمدا ان محمدا قد مات ومن کان یعبد اللہ فان اللہ حی لا یموت وما محمد الا رسول قد خلت من قبل الرسل. جب یہ قرآن کی آیات صدیق نے پڑھی تو صحابہ پر ایسے جس طرح پانی گرا ہو, جس طرح کوئی دیوار گری ہو, بولتے ہوئے چپ ہو گئے. فاروق کانپنے لگے اور تلوار گر پڑی. کہنے لگے واللہ انشاءاللہ صدر ابی بکر, میرے اللہ نے صدیق کا سینہ کھول دیا. آج فاروق کو معلوم ہوتا ہے کہ قرآن ابھی نازل ہوا ہے, مسئلہ سمجھ آ گیا. فاروق کو میرا راز پر اور صحیح مسئلہ سمجھانے والا صدیق ہے. دوسروں کو کون ہے؟ صدیق ہے. حضرت حضور پاک کے غسل کا وقت آیا, یہ قریب تھا. حضرت حیدر قرار, عباس, یہ سارے کپڑے اتارنے پہ تھے کہ نبوت کو کپڑے اتار کے نہ لائیں. صدیق کھڑا ہو گیا, اور سے سنیے علمی بات کر رہا ہوں. کھڑے ہو گئے, وہی کہنے لگے خبردار, پیغمبر دنیا میں محفوظ ہوتا ہے, معصوم ہوتا ہے, باحیا ہوتا ہے. پیغمبر دنیا میں بھی مستور ہوتا ہے, دنیا سے رخصت ہو تو محمد اسی طرح کا معصوم ہوتا ہے. خبردار کوئی کپڑے اتارنے کی کوشش نہ کرے. اسی طرح اوپر پانی ڈال سکتے ہو کپڑوں پر, کپڑے اتارنے کی حضور فرمایا پیغمبر کے کپڑوں کو امت کو اتارنے کی اجازت نہیں ہے. سب نے کہا صدیق سچ کہتا ہے. زور سے کہو صدیق. اور کچھ بات حضور انور کے متعلق سوچنے لگے کہ ولادت ان کی مکے ہے, دادا مکے ہے, ابا تو ان کا مدینے ہے, باقی خاندان ان کا سارے مکے ہے, مدینے سے وہاں لے چلے. یہ صدیق نے بتایا. زور سے کہو کتنے؟ غور کرو اہل سنت, تمہیں تو کوئی پتہ نہیں. ابو عبداللہ نبی کو آتا, ابو بکر نے کھڑے ہو کر کہا سنو الانبیاء یدفنون فی مواضع وفیاتہم. یہ نقطہ صدیق کا ہے. کو یہ نقطہ اور حیدر قرار کو سوچ رہے ہیں. حیدر قرار کو بھی صحیح مسئلہ, حیدر قرار کو جو مصطفیٰ کا پیغام, حیدر قرار کو مصطفیٰ کے متعلق جو کچھ سمجھا رہا ہے صدیق ہے. دوسرے کو کون ہے؟ قرآن حدیث کی تحقیق ہے, جو میرے پاس حدیث کی تصدیق ہے, جو کچھ کہہ رہا ہوں بالکل ٹھیک ہے, سمجھانے والا صدیق ہے. دوسرے کو کون ہے؟ سر پہ ہلا دے مردے, صدیق ہے. تو ابو بکر نے کہا الانبیاء, یہ حدیث ہے, کہیے الانبیاء یدفنون فی مواضع وفیاتہم. پیغمبر کے جنازے, پیغمبر کے وجود مسعود کو, پیغمبر کے پاک وجود کو کہیں نہیں تبدیل کیا جاتا. نبی جو ہوتا ہے جہاں رخصت ہوتا ہے اس کی مزار و دربار بھی وہی بنتی ہے. یہ مسئلہ کس نے بتایا؟ صدیق نے بتایا. حضور کے ورثے کے مطابق بی بی بطول آئی کہ, اور بطول اس لیے آئی کہ خلیفہ یہی تھا. کہ خلیفہ ورنہ نہ آتی کہ مجھے ابے کا ورثہ دو. ابے نے چھوڑا ہی کیا تھا؟ ابے کے تو پیٹ پہ پتھر بندے ہوئے تھے. جس دن ابا رخصت ہوا تھا اس دن حضور کی زرہ یہودی کے پاس گر ہوئی تھی. جس دن حضور دنیا سے جا رہے تھے روضہ مبارک کو, اس دن پیغمبر کے دیے میں جلنے والا تیل تک نہیں تھا. حضور کے تو الفاظ گونج رہے ہیں الفقر فخری, سب کہہ دو الفقر. تو بی بی بطول بنت رسول مقبول, لخت جگر, نور نظر, بنت پیغمبر, ذی قدر بہتر, جس کے شوہر حیدر, جس کا ابا پیغمبر, جس کا پسر حسن حسین, جس کے پسر بی بی آئی کہنے کی مجھے ورثہ تو ابے کا. تو صدیق نے حدیث بیان کی. زورے کو صدیق نے فرمایا پیاری مصطفیٰ کی نشانی بنت رسول, نہایت میں پیاری بطول, سو اصول, بات معقول, کر لے قبول. حضور فرمایا نحن معاشر الانبیاء لا نورث درہما ولا دینارا. ہم نبیوں کی جماعت دولت اور پیسے اور زیور چھوڑ کے نہیں جاتے. ولکن یورث العلم ما ترکنا والصدقہ, جو کچھ ہماری چیز ہوتی ہے وہ امت کا حصہ ہوتا ہے. اور علماء ورثۃ الانبیاء, نبی کے وارث بیٹی نہیں ہوتی, نبی کے وارث علماء ہوتے ہیں. یہ صدیق نے بیان کیا کر رہے ہو, یہ صدیق نے بیان کیا. جو کتنے اب کسی بی بی بطول چپ ہو گئی, پر آقا کا ارشاد مبارک آ گیا. اب کہنے والا عام آدمی نہیں تھا. میں پوچھتا ہوں صدیق نے ایام جاہلیت میں کبھی جھوٹ کہا تھا؟ حضور کے دور میں کبھی جھوٹ کہا تھا؟ میں آج قسم اٹھا کر کہتا ہوں واللہ العظیم, اس نے حضور کی آمد سے پہلے 37 سال کی عمر تک نہ کبھی کسی عورت کو میلی نگاہ دیکھی, نہ کبھی شراب پیا, نہ بھی کسی کی دیوار پھلانگی, نہ کبھی جوا کھیلا, نہ کبھی چوری کی, نہ صدیق نے کبھی جھوٹ کہا. بالکل بہتر صاف تھا. محمد نے قرآن سے آباد کر دیا. یہ صدیق تھا. جو جگہ یہ عزیزان مکرم آقا کے. اور ایک آپ کو ترپاؤں, حضور کریم نے آخری وقت یہ بات موتی لو مجھ سے, صدیق کو بلایا. ایک تو ایک عورت آئی, کہنے لگی کملی والے اللہ جانے خدا نہ خواستہ اگر آپ دنیا سے چلے جائیں, اگر آپ مجھے مدینے میں نہ ملیں تو میں دین کس سے سیکھوں, مسئلے کس سے پوچھوں, کس کے سامنے آ کر دعائیں کراؤں, کس کی خدمت میں آپ کی آ کر برکات حاصل کروں. واللہ العظیم
حضور نے فرمایا تاتی الی ابی بکر، میری برکات، میری صحبتیں، میری یاد تمہیں صدیق سے ملے گی. زور سے کس سے ملے گی؟ آقا فرما گئے گرچہ خلیفہ خدا نہیں منتخب کرتا، بندے منتخب کرتے ہیں، مگر حضور اتنی اشارے فرما گئے کہ صدیق کے سوا پیغمبر کا جانشین کوئی نہیں تھا. کہو پیغمبر کا جانشین